सिक्योरिटी फोर्सेज ने बलूचिस्तान में कार्रवाइयां करते हुए 18 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। ISPR के मुताबिक कार्रवाइयां 28 और 29 अक्टूबर को बलूचिस्तान के दो मुख्तलिफ इलाकों में की गई। चिल्तन के पहाड़ी इलाके में कार्रवाई के दौरान 14, जबकि KH के इलाके बुलीदा में 4 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों से असला और गोला बारूद भी बरामद। दहशतगर्दों का ठिकाना भी तबाह किया गया। बाजोड़ में सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई दहशतगर्दों की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी गई है। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद के करीब ख्वारिज का गिरोह दाखिले की कोशिश में था। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाई में 4 ख्वारिज मारे गए हैं। हलाक दहशतगर्दों में ख्वारिज कमांडर अमजद उर्फ मजाहम भी शामिल है। हलाक दहशतगर्द अमजद ख्वारिज रहनुमा नूर वली का नायब और रहबरी शूरा का सरबराह था। दहशतगर्द अमजद मजाहम के सर की कीमत 50 लाख रुपए मुकर्रर थी। पाकिस्तान अफगानिस्तान से मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने पर रजामंद हो गया। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी वफ्द जो वापस रवाना होने वाला था अब इस्तांबुल में मजीद क़याम करेगा। मुज़ाकरात के जरिए अमन को एक और मौका देने का फैसला किया गया। मुज़ाकरात इसी मुतालबे पर होंगे कि अफगानिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करेगा। पाकिस्तान ने जोर दिया कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न हो। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जनूबी कोरिया में सदर शी जिनपिंग से तारीखी मुलाकात। सदर ट्रंप ने चीन पर आए टैरिफ को 10% कम करने का ऐलान कर दिया। ट्रंप ने कहा कि चीन पर आए टैरिफ को 57 से कम होकर 47% कर दिया गया है, जो फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। अमरीकी सदर ने मजीद कहा कि चीनी सदर के साथ मुलाकात बहुत अच्छी रही। सदर शी से मुलाकात में बहुत सारे फैसले किए गए। आइंदा साल अप्रैल में चीन का दौरा करूंगा और मेरा दौरा चीन के बाद चीनी सदर अमेरिका आएंगे। उन्होंने बड़ा इंकशाफ किया है कि हम चीनी सदर के साथ यूक्रेन मामले पर मिलकर काम करने जा रहे हैं। खित्ते में एटमी दौड़ फिर से शुरू। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फौज को फौरी तौर पर न्यूक्लियर टेस्टिंग का हुक्म दे दिया। अमरीकी सदर जनूबी कोरिया के शहर बोसान पहुंच गए। सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर पैगाम में कहा कि जब तमाम ममालिक न्यूक्लियर टेस्टिंग कर रहे हैं तो अमरीका को भी करना चाहिए। कहा अमरीका के पास सबसे ज्यादा एटमी हथियार हैं। 5 साल के अंदर चीन भी अमरीका के बराबर आ जाएगा। जनूबी कोरिया अमरीका को $350 अरब अदा करने पर रजामंद हो गया। जनूबी कोरिया ने अमरीकी टैरिफ कम करने के लिए बदले में अदायगी पर इत्तेफाक किया। अमरीकी तेल और गैस बड़ी मिकदार में खरीदेगा। जरूरत पड़ी तो तालिबान रजीम को शिकस्त देकर दुनिया के लिए मिसाल बना सकते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का मुज़ाकरात की नाकामी के बाद नया ऐलान। कहा अफगान तालिबान रजीम मुसलसल बरादर ममालिक से मुज़ाकरात के लिए दरख्वास्त कर रही थी और बरादर ममालिक की ही दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने अफगान तालिबान रजीम के साथ अमन की खातिर मुज़ाकरात की पेशकश को कबूल किया। उन्होंने कहा कि बाद अफगान हुक्काम के जहरीले बयानात ये जाहिर करते हैं कि तालिबान रजीम में इंतशार और धोखाधड़ी बदतरीज मौजूद है। उधर पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा सरहदी हदूद की खिलाफ वर्जी हुई तो भरपूर जवाब देंगे। अफगानिस्तान के अंदर भी जाकर जवाब देना पड़ा तो देंगे। वज़ीर आज़म के मशीर बराए सियासी अमूर सेंटर राना सनाउल्लाह ने कहा है कि फील्ड मार्शल की हिकमत अमली देखें तो उनमें हज़रत खालिद बिन वलीद जैसे औसाफ पाए जाते हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हज़रत खालिद बिन वलीद के पाए के जर्नैल हैं। बोले अफगानिस्तान की तसल्ली तशवी एक बार हो चुकी, 1-2 बार फिर होगी तो मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे। मार्का 10-12 घंटा चला और फिर भारत को भी आराम आ गया। अंदरूनी महाज पर सियासी अदम इस्तेहकाम है, इसकी फिक्र करनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज से मुतल्लिक कोई मामला जेरे गौर नहीं। इनका कहना था कि सुहेल अफरीदी लहजा अल्फाज दुरुस्त कर लें तो शायद मुश्किलात हल हो जाएं। विफाकी वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी को दहशतगर्दों का हमदर्द करार दे दिया। कहा सुहेल अफरीदी को सजा याफ्ता मुजरम से मुलाकात की इजाजत नहीं दी जाएगी। उन्होंने वार्निंग देते हुए कहा कि तालिबान किसी भूल में न रहें, कोई हरकत की तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। अफवाज पाकिस्तान ने 4 गुना बड़े दुश्मन को धूल चटा दी। बोले अफगान तालिबान रजीम दहशतगर्दों को सपोर्ट करते हैं, वहाँ से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी होती है। अफगान तालिबान और TTP दहशतगर्दी वाकयात में मिले हुए हैं। कहा अफगान तालिबान का हर मौके पर भारत से रजू करना बदनीयती जाहिर करता है। इसराइल ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी करते हुए मजलूम फलस्तीनियों के खिलाफ फिर बमबारी शुरू कर दी। एक दिन में 46 बच्चों समेत 104 फलस्तीनी शहीद हुए। अब फिर से पैनरा बदलते हुए सहूनी फौज ने जंगबंदी मुआहदे पर अमल दरामद का ऐलान कर दिया। इसराइली फौज ने बयान में कहा कि किसी किस्म की खिलाफ वर्जी की सूरत में भरपूर जवाब दिया जाएगा। शहीद होने वालों में 40 बच्चे और 20 खवातीन शामिल। इसराइली फौज ने गजा पर ताज़ा हमलों में दावा किया कि हमास के कमांडर समेत कई अरकान को निशाना बनाया गया।
چین کا پاکستان کے 2 خلابازوں کو تربیت دینے اور ایک کو مختصر مدت کے مشن پر اپنے خلائی اسٹیشن بھیجنے کا اعلان۔ چینی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق پاکستانی خلاباز کو پے لوڈ اسپیشلسٹ کے طور پر مختصر دورانیے کی خلائی مشن میں حصہ لینے کے لیے منتخب کیا جائے گا۔ پاکستانی خلابازوں کے انتخاب کا عمل 2026 تک مکمل کر لیا جائے گا۔ پیش رفت پاکستان کے خلائی تحقیقی ادارے اسپارکو اور چین کی انسانی خلائی ایجنسی کے درمیان معاہدے کا نتیجہ ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے مسقط میں عمان کے رائل منسٹر جنرل سلطان بن محمد ال نعمانی سے اہم ملاقات کی۔ ملاقات میں پاک عمان تعلقات اور پاکستانی شہریوں کے ویزا مسائل کے حل کے حوالے سے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ملاقات، پاک سعودی تعلقات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے غزہ کی صورتحال، خطے سمیت بین الاقوامی پیش رفت پر بات چیت کی۔ اقوام متحدہ سمیت کثیر الجہتی فورمز پر تعاون کے لیے مشترکہ عزم کا اعادہ کیا گیا۔ پاک سعودی کثیر الجہتی شراکت داری کو مزید گہرا کرنے پر اتفاق ہوا۔ آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی مین ہاؤس تبدیلی میں اہم پیش رفت۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر میں وزارت عظمیٰ کے لیے چودھری یاسین کی منظوری دے دی۔ بلاول بھٹو زرداری کی زیر صدارت اجلاس میں چودھری یاسین کے نام کو فائنل کیا گیا۔ پارٹی ذرائع کے مطابق اجلاس میں چودھری یاسین، لطیف اکبر، فیصل ممتاز، سردار یعقوب کے ناموں پر غور ہوا۔ انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد کل آزاد کشمیر اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کرائی جائے گی۔ صوبہ خیبر پختونخوا سے سینٹ کی خالی جنرل نشست پر ضمنی الیکشن۔ کے پی کے اسمبلی میں ضمنی الیکشن کے لیے پولنگ بلا تعطل جاری رہے گی۔ 3 امیدوار تاج محمد افریدی، خرم ذیشان اور عرفان سلیم کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ صوبائی اسمبلی اراکین کی کل تعداد 145۔ سینٹ کی خالی نشست پر کامیابی کے لیے 73 ووٹ درکار ہیں۔ حکومتی ارکان کی تعداد 92 جبکہ اپوزیشن ممبران 53 ہیں۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں اسموگ کا راج، لاہور بدستور دنیا کے آلودہ شہروں میں سر فہرست۔ اسموگ کی شدت کے باعث فیصل آباد، گجرانوالہ، سیالکوٹ اور ملتان میں فضا انتہائی مضر صحت ہو گئی۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 485 ریکارڈ کیا گیا۔ بھارتی دارالحکومت دہلی دوسرے نمبر پر براجمان رہا، AQI 445 تک پہنچ گیا۔ فیصل آباد کا ایئر کوالٹی انڈیکس 883 تک پہنچ گیا۔ گجرانوالہ میں AQI 764 اور ملتان میں 305 ریکارڈ۔ ادھر محکمہ ماحولیات نے انسداد اسموگ اقدامات تیز کر دیے گئے۔ پبلک مقامات اور اہم شاہراہوں پر ڈرائی سویپنگ پر پابندی لگا دی۔ شاہراہوں پر چونے سے صفائی کرنے پر بھی مکمل پابندی عائد کر دی گئی۔ کوئٹہ سے پشاور جانے والی جعفر ایکسپریس پر مسلح افراد کی فائرنگ کا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ پولیس حکام کے مطابق فائرنگ کا واقعہ نوتال کی حدود میں پیش آیا۔ سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائی پر حملہ آور فرار ہو گئے۔ حکام کے مطابق فائرنگ کے واقعے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ کلیئرنس کے بعد ٹرین اپنی منزل کی جانب رواں دواں کر دی گئی۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے حکم پر علیمہ خان کا پاسپورٹ بلاک کر دیا گیا۔ ATC جج امجد علی شاہ نے 26 ممبر احتجاج کیس میں عدم پیشی پر علیمہ خان کا پاسپورٹ شناختی کارڈ بلاک کرنے کا حکم دیا تھا۔ نادرہ حکام نے پاسپورٹ بلاک کرنے کی رپورٹ جمع کرا دی۔ آج 30 اکتوبر گواہان کے بیان ریکارڈ ہوں گے۔ 5 گواہان کی طلبی۔ خیبر پختونخوا کی عوام یا حکومت سے افغان مذاکرات پر مشاورت نہیں کی گئی۔ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کا وفاق سے شکوہ۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا افغانستان کے ساتھ مذاکرات خوشائند ہیں، پاکستان کو اپنا مفاد دیکھنا چاہیے، تاہم خیبر پختونخوا مرکزی اسٹیک ہولڈر ہے۔ بانی سے ملاقات کے معاملے پر ان کا کہنا تھا کہ لسٹ میں نام تو شامل ہیں، دیکھتے ہیں ملاقات ہو پاتی ہے یا نہیں۔ خیبر پختونخوا کے 3 ججز کی خدمات 3 سال کے لیے اسلام آباد جوڈیشل سروس کے سپرد کر دی گئی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے تینوں ججز کو ڈسٹرکٹ کورٹس میں ذمہ داریاں بھی تفویض کر دی۔ نوٹیفکیشن کے مطابق ایڈیشنل سیشن جج عصمت اللہ کو اسلام آباد سیشن ڈویژن ایسٹ اور ایڈیشنل سیشن جج حسینہ ثقلین کو سیشن ڈویژن ویسٹ میں تعینات کیا گیا۔ سول جج مریم شہریار سیشن ڈویژن ویسٹ اسلام آباد میں ڈیوٹی دیں گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار محمد یار بلانا نے الگ الگ نوٹیفکیشن جاری کیے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید اضافے کا امکان۔ 1 نومبر سے پیٹرول قیمت میں 1 روپے 48 پیسے فی لیٹر اضافے کی توقع، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل 1 روپے 38 پیسے فی لیٹر، جبکہ مٹی کے تیل قیمت میں 2 روپے 34 پیسے فی لیٹر اضافے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق اوگرا اسمبلی 31 اکتوبر کو اس سال کرے گا۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد قیمتوں کے رد و بدل کا اعلان کیا جائے گا۔ متنازع ٹویٹ کیس میں ایمان مزاری اور شوہر ہادی علی چٹھا پر فرد جرم عائد۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج افضل مجوکا نے کیس پر سماعت کی۔ عدالت نے گرفتار ملزم ہادی چٹھا کو دوبارہ ضمانتی منچل کے جمع کرانے کا حکم دیا۔ اس موقع پر جج اور ملزمان میں تلخ جملوں کا تبادلہ۔ ملزمان نے صحت جرم سے انکار کر دیا۔
ہادی چٹھا کا منچل کے جمع کرانے سے انکار، عدالت نے 5 نومبر کو استغاثہ کے تمام گواہان طلب کر لیے۔ جج افضل مجوکا نے ریمارکس دیے کہ عزت دینے سے ہی عزت ملتی ہے۔ سیلاب میں نقصانات کے باعث صوبہ پنجاب اور سندھ میں زرعی آمدن پر ٹیکس کی پرانی شرح بحال۔ IMF کے ایگزیکٹو بورڈ کے اجلاس سے پہلے اہم پیش رفت سامنے آ گئی۔ حکام کے مطابق پرانی شرح 1 جنوری سے 30 جون 2025 تک لاگو ہوگی۔ جولائی 2025 سے نئی زیادہ شرح دوبارہ نافذ ہوں گی۔ دیا گیا IMF کی مشاورت سے ٹیکس ریلیف صرف 6 ماہ کے لیے ہوگا۔